الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص جمعہ کی نماز کے بعد اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ پڑھے گا تو خود اس کے 1,00,000 گناہ معاف ہو جائیں گے اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ معاف ہو جائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو بھی یہ عمل کرنے کی توفیق دے. جمعہ کی نماز کے بعد سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ.